बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। क्या एक यूनिवर्सिटी में एहतजाज चंद लम्हों में ऐसा ख़तरनाक रुख इख्तियार कर सकता है कि एक तरफ तलबा का हुजूम एक बावर्दी लेफ्टिनेंट कर्नल को घेर ले और उसकी वर्दी की बेहुरमती हो, और दूसरी तरफ एक सरकारी हस्पताल में आग लगने से कम 14 नामौलूद अपनी जान से हाथ धो बैठे। और सबसे बड़ा सवाल, अगर अस्पताल में आग से बचाव का निज़ाम मौजूद था तो ये मासूम बच्चे अपनी जानों से क्यों चले गए। व्यूअर्स, इस्लामाबाद के करीब सरहद यूनिवर्सिटी के कैंपस में होने वाला वाक़या सिर्फ एक झगड़ा नहीं था, एक ऐसे तनाज़े का अंजाम था जिसमें यूनिवर्सिटी इंतज़ामिया के एक साबिक HOD, तलबा का एहतजाज, एक खातून अफसर से मुताल्लिक शिकायत और बिल आखिर एक फ़ौजी अफसर की मुदाखलत शामिल हो गई। दस्तयाब रिपोर्ट्स के मुताबिक तलबा एक इंतज़ामी तनाज़े पर एहतजाज कर रहे थे और एक मुअत्तल HOD की बहाली का मुतालबा कर रहे थे। इसी दौरान यूनिवर्सिटी की एक खातून ओहदेदार डॉक्टर आइना एहतजाज करने वाले तलबा के दरमियान पहुंची और बाज़ रिपोर्ट्स के मुताबिक तलबा ने उनके साथ बदसलूकी की। और यह मामला उस वक्त इंतहाई हसास हो गया जब डॉक्टर आइना के शौहर पाकिस्तान आर्मी के लेफ्टिनेंट कर्नल कैंपस पहुंचे और यहाँ वो मनाजिर सामने आए जिन्होंने पूरे मुल्क को हैरान कर दिया। नाज़रीन, सोशल मीडिया पर गर्दिश करने वाली वीडियोस में एक बावर्दी अफसर को तलबा के दरमियान देखा जा सकता है। रिपोर्ट्स के मुताबिक अफसर ने अपने ऊपर हमला करने वाले या उनको धक्कम पेल करने वाले तलबा को पीछे हटाने के लिए डंडे का हल्का सा इस्तेमाल किया, जिसके बाद तलबा का एक ग्रुप उनके गिर्द जमा हो गया और सूरत हाल हाथापाई तक पहुंच गई। अफसर ने पिस्तौल निकाली और हवाई फायरिंग कर दी। यही वो लम्हा था जब एक यूनिवर्सिटी का एहतजाज अचानक ख़तरनाक सिक्योरिटी वाक़े में तब्दील हो गया। लेकिन यहाँ दो बातें समझना बहुत ज़रूरी है। अगर ख़ातून के साथ वाकई हिरासानी, धमकी या बदसलूकी हुई तो वो भी नाकाबिले कबूल है। कोई भी तालिब इल्म, उस्ताद या शहरी ये हक़ नहीं रखता कि वो किसी खातून को हिरासा करे या हुजूम की ताकत इस्तेमाल करे। दूसरी, अगर फ़ौजी अफसर किसी सिविल यूनिवर्सिटी में मुसल्लह हालत में पहुंचता है तो तलबा से जिस्मानी तसादुम होता है और फिर फायरिंग की नौबत आती है। इसके कानूनी इख्तियार और तर्ज़ अमल का सवाल भी इंतहाई अहम है। यानी गलती अगर हुई है तो उसके तमाम पहलुओं को देखना होगा ताकि एक एग्जाम्पल सेट की जा सके। इस वाक़े का एक इंतहाई काबिले मुज़म्मत पहलू ये सामने आया कि तलबा के हुजूम ने बावर्दी लेफ्टिनेंट कर्नल को घेर लिया, उनके साथ हाथापाई की और उनकी वर्दी को नुकसान पहुंचाया। ये अमल किसी सूरत काबिले दिफा नहीं। इख्तलाफ करें, एहतजाज करें, सवाल भी उठाएं, शिकायत करें, अदालत जाएं, इंतज़ामिया से जवाब मांगें, लेकिन हुजूम बनकर किसी शख्स को घेरना, तशद्दुद करना या उसकी तज़लील करना किसी मुअज़्ज़ब माशरे का तरीक़ेकार नहीं हो सकता। और यहाँ पे हमारे तलबा को ये जो मॉब मेंटालिटी है इससे निकलना होगा। और यहाँ एक बुनियादी उसूल याद रखना है, वर्दी की इज़्ज़त सिर्फ इसलिए नहीं है कि वो फ़ौजी वर्दी है, बल्कि इसलिए भी है कि वो रियासती ज़िम्मेदारी और नज़्म व ज़ब्त की इलामत समझी जाती है। इसी तरह यूनिवर्सिटी का तालिब इल्म भी रियासत का दुश्मन नहीं, लेकिन वो भी ये मेक श्योर करे कि वो किसी सूरत में कानून को हाथ में ना ले। इसलिए इस वाक़े का ये हल नहीं कि हम फ़ौज बमुकाबला तालिब इल्म या वाइस वर्सा बात करें। असल सवाल ये होना चाहिए कि वो कौन से इंतज़ामी और कानूनी रास्ते थे जो बर वक्त इस्तेमाल नहीं हुए और मामला हुजूम और बंदूक तक पहुँच गया। रिपोर्ट्स के मुताबिक फ़ौजी हुक्काम ने इस वाक़े का नोटिस दिया है और अफसर के ख़िलाफ़ तहकीकात शुरू की गई हैं। इसी तरह तलबा के किरदार और मुबैना हमले को भी कानूनी तौर पे जांचना और ज़िम्मेदारों को करारे वाकई सज़ा देना बहुत ज़रूरी है। अब आते हैं पिम्स के इंतहाई दर्दनाक वाक़े की तरफ। ज़रा तसव्वुर कीजिए, एक माँ अपने नौमालूद बच्चे को हस्पताल में इस उम्मीद पर छोड़ती है कि यहाँ उसका बच्चा दुनिया की महफूज तरीन जगहों में से एक पे, लेकिन चंद घंटे बाद उसे खबर मिलती है कि नर्सरी में आग लग गई और फिर इसका बच्चा वापस नहीं आता। इस्लामाबाद के पाकिस्तान इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंसेज यानी पिम्स में बुध की रात मदर एंड चाइल्ड हॉस्पिटल की नर्सरी में खौफनाक आग लगी।
ابتدائی رپورٹس کے مطابق آگ تقریباً صبح 6:45 سے 7 بجے کے درمیان لگی، اور سب سے زیادہ تکلیف دہ بات یہ ہے کہ وہاں موجود نومولود بچے انتہائی کمزور حالت میں تھے، اور کچھ انکیوبیٹرز میں تھے اور بعض آکسیجن پہ تھے۔ تازہ معتبر رپورٹس کے مطابق کم از کم 14 نومولود بچے شہید ہو گئے، جبکہ ایک بچے کو بچا لیا گیا۔ اب اصل سوال یہ ہے کہ آگ کیسے لگی؟ ابتدائی طور پر مختلف حکام اور رپورٹس نے ممکنہ وجہ کے طور پہ شارٹ سرکٹ یا ایئر کنڈیشنر کے کمپریسر میں خرابی یا دھماکے کا ذکر کیا، لیکن حتمی وجہ تحقیقات مکمل ہونے کے بعد ہی سامنے آئے گی، کیونکہ آگ لگنے کی وجہ ایک سوال ہے۔ مگر اس سے بھی بڑا سوال یہ ہے کہ آگ لگنے کے بعد بچوں کو بچانے کا نظام کہاں تھا؟ ناظرین، یہاں اس سانے کا اصل درد چھپا ہوا ہے۔ رپورٹس کے مطابق ریسکیو ذرائع نے پمس کے فائر سیفٹی انتظامات پر سنگین سوالات اٹھائے۔ کچھ رپورٹس میں دعویٰ کیا گیا کہ فائر پوائنٹس پر پانی دستیاب نہیں تھا، فائر ہوزرز میں ضروری کپلنگ موجود نہیں تھیں، اور بعض ہنگامی راستے مبینہ طور پر بند تھے۔ سی ڈی اے کی فائر سیفٹی رپورٹس سے متعلق تازہ رپورٹنگ میں بھی پمس کے حفاظتی انتظامات کو ناکافی قرار دیا گیا، لیکن دوسری طرف پمس انتظامیہ نے ان دعووں سے اختلاف کیا ہے۔ پمس کے ایگزیکٹو ڈائریکٹر کے مطابق ہاسپٹل میں فائر سیفٹی کا نظام موجود تھا، عملہ ڈیوٹی پر تھا، اور ایک خاتون ڈاکٹر نے اپنی جان پر کھیل کر ایک نومولود کو بچایا، جبکہ اس نومولود بچے کی ایک رشتہ دار کے مطابق اس نومولود بچے کی جان اس نے خود بچائی۔ اگر حفاظتی انتظام تھا تو اتنی جانیں کیوں نہ بچ سکیں؟ یہ سوال ہر پاکستانی کے ذہن میں ہے۔ ایک ہاسپٹل میں فائر الارم سسٹم کام کر رہا تھا یا نہیں؟ ہنگامی راستے کھلے تھے یا نہیں؟ فائر ایکسٹنگوشر اور ہوزرز قابل استعمال تھے یا نہیں؟ عملے کی باقاعدہ فائر ڈرل کی تربیت ہو رہی تھی یا نہیں؟ نومولود بچوں کو چند منٹوں میں محفوظ مقام پر منتقل کرنے کا منصوبہ موجود تھا یا نہیں؟ آکسیجن، بجلی، انکیوبیٹرز، ایئر کنڈیشننگ کے لیے ایمرجنسی شٹ ڈاؤن پروٹوکولز موجود تھے یا نہیں؟ اور سب سے اہم سوال، اگر ایک بچہ بچایا جا سکتا تھا تو باقی بچے کیسے نہیں بچائے گئے؟ یہ سوال جذباتی نہیں، انتظامی سوالات ہیں۔ ان کے جواب صرف ایک آزاد، شفاف اور مکمل تحقیقات سے ہی مل سکتے ہیں۔ اصل مسئلہ صرف آگ نہیں دوستو، پمس کا واقعہ ہمیں ایک بہت بڑی قومی بیماری دکھاتا ہے۔ ہم اکثر حادثے کے بعد جاگتے ہیں، عمارت بناتے ہوئے سیفٹی آڈٹ نہیں کرتے، فائر ڈرل باقاعدگی سے نہیں ہوتی، ایمرجنسی ایگزٹس کا مسلسل معائنہ نہیں کیا جاتا، عملے کی پریکٹیکل ٹریننگ نہیں ہوتی، اور پھر جب حادثہ ہو جاتا ہے تو ہم سب یہ کہتے ہیں کہ اب تحقیقات ہوں گی۔ لیکن ناظرین، سوال یہ ہے کہ تحقیقات حادثے سے پہلے کیوں نہیں ہوتی؟ کیوں نہیں یہ چیک کیا جاتا کہ وہاں پہ ایس او پیز امپلیمنٹڈ ہیں یا نہیں؟ ایک نومولود بچے کے لیے 1 منٹ بھی بہت قیمتی ہوتا ہے۔ ایک نرسری میں فائر سیفٹی کوئی لگژری نہیں ہے، یہ اس کی بنیادی ضرورت ہے۔ اب ذرا غور کیجئے، ایک طرف یونیورسٹی میں ایک اختلاف تھا، دوسری طرف ہاسپٹل میں ایک حادثہ۔ دونوں بظاہر مختلف ہیں، لیکن دونوں ہمیں ایک ہی سبق دیتے ہیں۔ انسٹیٹیوشنل فیلیئرز چھوٹے مسئلے کو بڑے سانے میں تبدیل کر سکتا ہے۔ اگر یونیورسٹی میں شکایات کا مضبوط نظام ہوتا، اگر احتجاج کے دوران ٹرین سیکیورٹی اور کانفلکٹ مینجمنٹ میکانزم مؤثر ہوتا، اگر پولیس اور انتظامیہ بر وقت صورتحال کو کنٹرول کر لیتے تو شاید معاملہ تشدد اور فائرنگ تک نہ پہنچتا۔ اور اگر ہاسپٹل میں ایمرجنسی، فائر سیفٹی، ٹرینڈ سٹاف، ایویکویشن میکانزم اور مسلسل سیفٹی ڈرلز مکمل طور پر مؤثر ہوتی تو شاید اتنے معصوم بچوں کی جانیں بچ سکتی تھیں۔ ناظرین، ہمیں ان معاملات سے کچھ سبق سیکھنے کی ضرورت ہے۔ ہمیں صرف یہ نہیں کہنا کہ ایک افسر نے فائرنگ کی اور اس کے لیے طلبہ کے مبینہ تشدد کو نظر انداز کر دیا جائے۔ انصاف ایک سادہ اصول ہے، ہر شخص اپنے عمل کا جواب دہ ہے، طالب علم ہو یا استاد۔
افسر ہو یا انتظامیہ، ڈاکٹر ہو یا ہاسپٹل کا منظم، وردی میں ہو یا بغیر وردی کے، قانون سب کے لیے برابر ہونا چاہیے۔ اور پیمز کے معصوم بچوں کے معاملے میں تو احتساب اس سے بھی زیادہ ضروری ہے، کیونکہ یہ بچے اپنا دفاع نہیں کر سکتے تھے، وہ احتجاج نہیں کر سکتے، وہ سوال نہیں کر سکتے تھے، وہ صرف زندہ رہنے کے لیے دوسروں پر انحصار کر رہے تھے، اور شاید اسی لیے ان کی موت ہم سب سے ایک سوال پوچھ رہی ہے۔ اگر ایک نومولود بچہ بھی ہمارے حفاظتی نظام میں محفوظ نہیں تو پھر ہم ترقی کے کس دعوے پر فخر کر رہے ہیں؟ ناظرین، آج کے دونوں واقعات ہمیں دو باتیں سکھاتے ہیں۔ ہجوم کو قانون کا متبادل نہیں بننا چاہیے، اور ہاسپٹل میں سیفٹی کو کاغذی کارروائی نہیں بننا چاہیے۔ وردی کی تذلیل بہت غلط ہے، بلا جواز طاقت کا استعمال بھی ناجائز ہے۔ نومولود بچوں کی حفاظت میں غفلت بھی ناقابل قبول ہے، اور سب سے بڑھ کر یہ کہ ریاست کی اصل طاقت قانون کی بالادستی میں، اور ہاسپٹل کی اصل طاقت عمارت نہیں، انسانی جان کی حفاظت ہے۔ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ان دونوں واقعات کی شفاف تحقیقات ہونی چاہیے تو کامنٹس میں اپنی رائے ضرور لکھیے گا، اور اس ویلاگ کو اپنے دوستوں سے اور جاننے والوں سے ضرور شیئر کیجیے گا، اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالی ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ آپ سے ریکویسٹ یہ ہے کہ اس ویلاگ کو ختم کرنے سے پہلے فوکس وتھ تصدق گیلانی یعنی اس یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئیکن پریس کیجیے گا، تاکہ آپ تک ہمارے تجزیے، تبصرے اور کریڈیبل انفارمیشن ٹائملی پہنچتی رہے، اور اللہ تعالیٰ ان تمام بچوں کے والدین کو حوصلہ دیں، اور اللہ تعالیٰ ہمیں اس ملک میں بہتری لانے کے لیے اپنا کردار ادا کرنے کی توفیق دیں۔ اللہ حافظ۔